الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله بني إسرائيل میں ایک آدمی تھا جس نے 100 سالہ زندگی فسق و فجور اور معصیت میں بسر کی. اسی حالت میں اس کو موت کا پیام آ گیا. ملک الموت نے اس کی روح قبض کر لی تو لوگوں نے اس کے مردہ جسم کو غسیٹ کر شہر کے باہر گندگی پر پھینک دیا. سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے پاس جبریل امین علیہ السلام حاضر ہوئے اور عرض کیا، اے کلیم اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو سلام کہتا ہے اور حکم فرماتا ہے کہ میرا دوست انتقال کر گیا ہے اور لوگوں نے اسے گندے ڈھیر پر ڈال دیا ہے. آپ جائیں اور اس کو وہاں سے اٹھا لائیں اور اس کے کفن اور دفن کا انتظام کریں، اور جو لوگ اس کی نماز جنازہ پڑھیں گے میں ان کے گناہ معاف کر دوں گا. چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کو گندگی کے ڈھیر سے اٹھوا کر غسل دلوایا، کفن پہنایا، نماز جنازہ پڑھائی اور دفن کروا دیا. پھر بارگاہ خداوندی میں عرض کیا، مولا کریم، یہ تو بڑا مجرم تھا. اس نے 100 سال تیری نافرمانی میں گزارے تھے. بارگاہ خداوندی سے جواب ملے گا، اے پیارے نبی، یہ واقعی بڑا گناہگار تھا. ساری زندگی اس نے فسق اور فجور کے اندر گزاری تھی، مگر اس نے ایک روز تورات کھولی اور اس میں میرے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نام نامی دیکھا اور محبت سے چوم لیا. اس کی یہ ادا ہم کو اتنی پسند آئی کہ ہم نے اس کے 100 سال کے گناہ معاف کر کے اس کو مقربین میں داخل کر لیا. نام مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعظیم کرنے والا بنی اسرائیل کا 100 سالہ گنہگار، اللہ اکبر، اگر اس کا یہ عالم ہے تو ایک مسلمان جو پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نام پر مر مٹنے والے کو کیوں نہ بارگاہ خداوندی سے جنت عطا کی جائے. سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من نسی الصلاۃ علی خطا طریق الجنہ، جو شخص مجھ پر درود پاک پڑھنا بھول گیا وہ جنت کے راستے سے ہٹ گیا. محبوب نرازی کرے آ کر، ستے ہوئے لیکھ جگایا کر، دن رات مدینے والے تھے ہر آن درود پہنچایا کر، صلو علی الحبیب توبو الی اللہ
على الحبيب صلى الله تعالى على اہل عرب کا دین یوں تو دین ابراہیمی تھا مگر اس کی اصل صورت بالکل بدل دی گئی تھی. توحید کی جگہ شرک نے اور خدائے واحد جل جلالہ کی عبادت کی جگہ بت پرستی نے لے لی تھی. ان میں تو کچھ بتوں کو اپنا خدا سمجھتے تھے تو بعض درختوں کو چاند اور ستاروں کو پوجتے تھے, کچھ کفار فرشتوں کو خدا عز و جل کی بیٹیاں قرار دے کر ان کی پوجا پاٹ میں مصروف تھے. اور کردار کی پستی کا یہ عالم تھا کہ وہ شب و روز شراب خوری, قمار بازی یعنی جوا, زنا کاری, قتل و غارت گری میں مشغول رہتے تھے. ان کی قساوت قلبی, دل کی سختی کا اس بات سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ لڑکیوں کو پیدا ہوتے ہی زندہ درگور یعنی دفن کر دیا کرتے, زندہ دفن کر دیا کرتے. اور بسا اوقات انسانوں کو ذبح کر کے اس کو بتوں پر بطور چڑھاوا پیش کرتے تھے. اس وحشانہ حرکت کی صورت کچھ اس طرح ہوتی تھی کہ مخصوص اوقات میں بھینٹ چڑھانے کے لیے کسی سفید اونٹ یا انسان کو لایا جاتا, پھر وہ اپنے متبرک مقام کے گرد وہ بھجن گاتے ہوئے طواف کرتے ہوئے, اس کے بعد سردار قوم یا بڈھا پجاری بڑی پھرتی کے ساتھ اس انسان یا اونٹ پر پہلا وار کرتا اور اس کا کچھ خون پیتا. اس کے بعد حاضرین اس سفید اونٹ یا انسان پر ٹوٹ پڑتے اور اس کی تکہ بوٹیاں کر کے کچا کھا ڈالتے. الغرض عرب کے اندر ہر طرف وحشت اور بربریت کا دورہ تھا. لڑائیوں میں آدمیوں کو زندہ جلا دینا, عورتوں کا پیٹ چیر ڈالنا, بچوں کو ذبح کرنا, ان کو نیزوں پر اچھا دینا ان کے نزدیک معیوب نہ تھا. یہ حالت صرف عرب کے ساتھ ہی مخصوص نہ تھی بلکہ تقریباً پوری دنیا میں تاریکی چھائی ہوئی تھی. چنانچہ اہل فارس آگ کی پوجا کرنے والے اپنی ماؤں کے ساتھ وتی کرنے میں مشغول تھے. بکثرت ترک شب روز بستیاں اجاڑنے اور لوٹ مار کرنے میں مصروف تھے اور بر پرستی اور لوگوں پر ظلم و جفا ان کا وتیرہ تھا. ہندوستان کے اکثر لوگ بتوں کی پوجا پاٹ اور خود کو آگ میں جلا دینے کے علاوہ کچھ نہ جانتے تھے. بہر کیف ہر طرف کالا خوب اندھیرا چھایا ہوا تھا. اللہ اکبر, اسی عالم میں رحمت للعالمین 12 ربیع النور شریف کو اللہ کی دنیا میں جلوہ گری ان کی ہوتے ہی کفر و ظلمت کے بادل چھٹ گئے. شاہ ایران کسرا کے محل پر زلزلہ آیا اور اس کے 14 کنگرے گر گئے. ایران کا جو آتش کدہ 1000 سے شعلہ زن تھا وہ بجھ گیا. دریائے ساوا خشک ہو گیا, کعبے کو وجد آ گیا اور بت سر کے بل گر پڑے. تیری آمد تھی کہ بیت اللہ مجرے کو جھکا, تیری ہیبت تھی کہ ہر بت تھر تھرا کر گر گیا. تاجدار رسالت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جہاں میں فضل و رحمت بن کر تشریف لے آئے اور یقیناً اللہ تبارک و تعالی کی رحمت کے نزول کا دن خوشی اور مسرت کا دن ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو
هو خير مما يجمعون. ترجمہ کنز الایمان, تم فرماؤ اللہ ہی کے فضل اور اس کی رحمت اور اسی پر چاہیے کہ خوشی کریں, وہ ان کے سب دھن دولت سے بہتر ہے. اللہ اکبر. رحمت خداوندی پر خوشی منانے کا قرآن کریم حکم دے رہا ہے, اور کیا ہمارے پیارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے بڑھ کر بھی کوئی اللہ کی رحمت ہے؟ دیکھیے قرآن مجید کے اندر ارشاد ہوتا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وما ارسلناك الا رحمتا للعالمین. اور اے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, ہم نے آپ کو نہیں بھیجا مگر رحمت بنا کر دو جہانوں میں, جہانوں میں. ہمارے آقا, اب ذرا اس کی پیچھے چلتے ہیں, ہمارے آقا و مولا حضور سید المرسلین رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی جلوہ گری سے پہلے بنی اسرائیل کے لوگ ان کے بڑے سخت احکامات تھے. اگر کپڑا ناپاک ہو جائے تو اس کو کاٹ دیا جاتا تھا, اگر جسم کا کوئی عضو پلیت ہو جائے تو اس عضو کو آگ سے داغ دیا جاتا تھا, مال کا چوتھائی حصہ زکات ادا کی جاتی, اگر وہ کوئی گناہ کرتے تو ان کے ماتھے پر لکھ دیا جاتا اور ان کے گھر کی چوکھٹ پر درج کر دیا جاتا کہ اس شخص نے فلاں گناہ کا ارتکاب کیا ہے, کہ اس بندے نے فلاں گناہ کا ارتکاب کیا ہے, جس سے اس گناہگار کی ذلت اور رسوائی ہوتی تھی اور گناہ کی پداش میں بطور سزا حلال اشیاء ان پر حرام کر دی جاتی تھی. قرآن گواہ ہے, جب انہوں نے گائے کے اس بچڑے کی پوجا کی تو ان کی توبہ کے لیے کیا حکم ہوا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا قوم انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجل فتوبوا الى بارئکم فاقتلوا انفسکم. اے قوم, بے شک تم نے بچڑے کو خدا بنا کر اپنی جانوں پر ظلم کیا, پس تمہیں چاہیے کہ توبہ کرو اپنے خالق کو حضور, تو قتل کرو اپنی جانوں کو, اپنے آپ کو مارو, تاہم ان کو اپنے کیے کی سزا ملی. انہوں نے خود اپنے ہاتھوں سے ایک دوسرے کو قتل کیا اور بارگاہ خداوندی سے معافی حاصل کی, مگر قربان جائیں رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رحمت پر کہ آپ کی جلوہ گری سے ہم گناہگاروں پر اللہ تبارک و تعالی نے آسانیاں پیدا فرما دیں, پاک پانی کو ہمیں پاک کرنے والا بنا دیا, ہمیں کپڑا پاک کرنے کے لیے اور اپنے جسم کو پاک کرنے کے لیے اب اس کو کاٹنا نہیں پڑتا بلکہ اس پر پانی بہانے سے وہ پاک ہو جاتا ہے. بنی اسرائیل صرف اپنی عبادت گاہوں میں عبادت کرتے تھے, ہمارے لیے پوری زمین کو مسجد بنا دیا گیا, ہم جہاں چاہیں اپنا فریضہ نماز ادا کریں, مالدار پر مال کا چوتھائی حصہ نہیں بلکہ چالیسواں حصہ زکات.